ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت پولیو مہم کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ پولیو کی خصوصی مہم 7 مئی سے شروع ہوگی، ٹیموں کی نگرانی کو یقینی بنایا جائے، یہ کہنا ہے ڈپٹی کمشنر کا۔ 5 سال تک کے ہر بچے کو پولیو کے حفاظتی ویکسینیشن پلائی جائیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بیورو چیف طیب سیف سے۔ جی طیب، بتائے گا اجلاس منعقد کیا گیا؟ جی بالکل، ڈیرا غازی خان نے تازہ پولیو مہم کے حوالے سے جو ہے ماہ مئی کے حوالے سے جو پہلا اجلاس ہے منعقد کیا گیا ہے، جس کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ ضلع بھر کے اندر 7 مئی کو جو ہے تازہ پولیو کی مہم چلائی جائے گی، جس سے کچھ 6,22,000 سے زائد جو 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں ان کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس کے لیے 1,569 جو پولیو ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دے دی گئی ہیں، اس میں سے 1,397 جو ہیں وہ موبائل ٹیمیں ہوں گی، جبکہ باقی جو ہیں وہ فکس ٹیمیں ہوں گی۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا خاص طور پر وہ تمام بچے جو ہائی رسک بچے ہیں ان کو پولیو کی طرح جو ہے ترجیح میں پلائے جائیں گے تاکہ جو پولیو کا وائرس ہے وہ اس علاقے سے ختم ہو سکے۔ بہت شکریہ طیب، ہمیں آگاہ کرنے کا۔